محب علی ہیں چک دوانا کتب ضلع بہاول نگر. انسانوں کو آخرت میں والدہ کی کنیت سے کیوں پکارا جائے گا جبکہ دنیا میں تو والد کی کنیت سے پکارا جائے گا؟ یہ اللہ کی مرضی بھائی. بالکل صحیح ہے, اللہ کی مرضی. اور پھر اللہ کا نبی ہے عیسیٰ علیہ السلام, اس کا والد نہیں ہے. لوگوں کے والد پکاریں گے تو ایک نبی کو بغیر والد کے پکاریں گے؟ صحیح, بالکل صحیح. شرافت اللہ نے قانون بنا دیا سب کو والدہ سے پکاریں, والدہ سے. لیکن اس کی مرضی, اصل بات تو یہ. بالکل ٹھیک بات ہے. کوئی کون ہوتا ہے کہ اللہ کے فیصلے پر کیوں کرے؟ میں دیکھتا ہوں سپریم کورٹ فیصلہ کرتی تو آپ کو کوئی جا کر کہے ایسا کیوں ہوا ہے, سوال ہی پیدا. یہاں نہیں کہہ سکتے, بار گاہ میں کون سی کیوں ہے.